three threats? Give me the three threats. Iran, Iran, Iran. नाज़रीन, इस वक्त इसराइल बदहवास हो चुका है। दूसरी तरफ रूस ने इसराइल पर एटम बम गिराने का इशारा दिया है। रूस का कहना है कि अगर मामूली हरकत भी देखी गई तो रूस एटम बम गिराने में देर नहीं करेगा। ईरान ने भी जौहरी हमले का इंदिया दे दिया है। जापान, न्यूजीलैंड, बर्तानिया, कोलंबिया, स्पेन और दीगर ममालिक ने भी इसराइल को इसी तरह की धमकियां दी हैं। अब तो बात यहाँ तक आ पहुंची है कि इसराइली वजीर आजम आराम से तकरीर भी नहीं कर सकते। जिस वक्त वो हमास के खिलाफ तकरीर कर रहे थे, उसी वक्त हमास ने हमला कर दिया, जिसने साबित कर दिया कि हमास नेतन्याहू पर नजर रखे हुए है। हमास ने मकामी अशिया से ऐसा असलहा भी बनाया है जो किसी भी सूरत काउंटर नहीं हो सकता। अगर ये जंग मजीद जारी रही तो कई ममालिक एक साथ इसराइल पर हमला कर सकते हैं और इसराइल का नाम मिटा सकते हैं। रूस ने कहा कि अमेरिका की तरफ से किसी जौहरी तजर्बे की सूरत में रूस भी ऐसा ही इकदाम करेगा और इसीलिए रूसी पार्लियामेंट जौहरी तजर्बात पर पाबंदी के जामे मुआहदे पर पाबंदी को मंसूख कर देंगे। रूस ने किसी भी मुल्क में जौहरी हमला न करने के इस मुआहदे पर 23 साल पहले दस्तखत किए थे, लेकिन अमेरिका ने कोई दस्तखत नहीं किया था, जबकि अब अमेरिका इसराइल के हक में खुलकर सामने आ रहा है। इतलात के मुताबिक ऐसा खदशा भी जाहिर किया जा रहा है कि अमेरिका किसी भी वक्त फलस्तीन पर हमला कर सकता है। इसलिए रूस ने भी कहा है कि अगर अमेरिका ऐसी हरकत करता है तो रूस कभी पीछे नहीं रहेगा। रूसी ओहदेदारों ने कहा कि अमेरिका का इस हवाले से रवैया हर गुजरते साल के साथ ज्यादा गैर अखलाकी होता जा रहा है और वो इस मुआहदे पर दस्तखत न करने के बावजूद इस मुआहदे को मनसूख करने के लिए मुकम्मल तैयार है। दोस्तों, इस ऐलान के बाद इसराइली फौज बदहवास हो चुकी है। इसराइली फौजियों के जहन पर हर वक्त हमास का खौफ सवार है। खबर के मुताबिक इसराइली एहलकार ने हमास का जंगजू समझकर अपने ही शहरी को हलाक कर दिया। फलस्तीन के इलाके गजा की पट्टी के करीब इसराइल के जेर कब्जा शहर अफाकीम में वाक़या पेश आया। एक इसराइली फौजी ने बदहवासी में अपने ही शहरी पर गोली चला दी। गोली लगने से इसराइली शहरी मौका पर हलाक हो गया। इसराइली एहलकार ने अपने शहरी पर हमास का जंगजू होने के शुबे में फायरिंग की, जिससे ये साबित हो रहा है कि इसराइली फौजी एहलकारों के औसान खता हो चुके हैं। दोस्तों, इसराइल ही नहीं, अमेरिका भी बदहवासी का शिकार होता जा रहा है। जब से रूस ने एटमी धमाकों की धमकी दी है, तब से अमेरिकी वजीर खारजा इसराइल में है। उन्होंने इसराइल से ही ऐलान किया है कि अमेरिकी सदर जो बाइडन बुध को इसराइल का दौरा करेंगे। अमेरिका अब किसी भी सूरत में जंग रोकना चाहता है, लेकिन इसराइल नहीं मान रहा और अमेरिका को इस बात पर गुस्सा है। नाज़रीन, इसराइल और हमास के माबैन जंग अब बहुत दूर तक जा चुकी है। इस सारे मामले में हमास के पास इसराइल जैसी ताकतवर फौज को तिगनी का नाच रचाने वाले हथियार कहां से आए? इस सवाल का जवाब हर कोई जानना चाहता है। अमेरिकी रिपोर्ट में हमास रहनुमा ने खुद इस बारे में साफ साफ बता दिया। हैरानकुन बात यह है कि हमास कैसे इसराइली, मिस्री, सऊदी इंटेलिजेंस से बचते हुए हजारों रॉकेट्स जमा कर लेती है। ये रॉकेट्स उन तक कैसे पहुंचते हैं और फिर किस तरह उनको फायर करते हैं? अमेरिका भी हमास के पास मोहलिक हथियारों की फरावानी का इल्जाम ईरान पर आयद करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार करता आया है कि ईरानी हुकूमत हमास को सुरंगों और समंदर के रास्ते छोटी कश्तियों के जरिए असलहा फराहम करता है। दूसरी जानिब अमेरिकी खुफिया इदारे CIA की वर्ल्ड फैक्ट बुक में दावा किया गया है कि हमास अपने हथियार स्मगलिंग या मकामी तमीरात के जरिए हासिल करती है। लेकिन ये सवाल अपनी जगह है कि हमास इतने सारे ममालिक और उनकी इंटेलिजेंस नेटवर्क्स को कैसे धोखा देने में कामयाब हो जाती है। इन सवालों की हमारी खोज में लेबनान में मुकीम हमास के एक सीनियर कमांडर ने बिल्कुल ही अलग बात बताई। उनका कहना था कि हमारे पास हर किस्म का हथियार तैयार करने के लिए मकामी सतह पर अलग अलग फैक्ट्रियां हैं। हमास के बैरून मुल्क कौमी ताल्लुकात के सरबराह अली बराका ने बताया कि हमारे पास मार्टर और इनके गोलों, इसी तरह क्लाशनकोव और इनकी गोलियां बनाने की फैक्ट्रियां हैं और ये गोलियां हम रूस की इजाजत से गजा में बना रहे हैं। हमारे पास 250 किलोमीटर, 160, 80 और 10 किलोमीटर तक मार करने की सलाहियत रखने वाले रॉकेट्स बनाने की फैक्ट्रियां भी हैं। इन फैक्ट्रियों में माहिर अफराद मौजूद हैं जिन्होंने हमें असला साजी में खुद कफील कर दिया। गजा में इसराइली बमबारी से तबाह होने वाली इमारतों से निकलने वाला सरिया, वायरिंग और मलबा वगैरह भी हमास के हथियारों की तैयारी में काम आता है। इसी तरह गजा में न फट सकने वाले इसराइली रॉकेट्स और गोला बारूद भी हमास के लिए किसी नेमत से कम नहीं। ये जंगी सामान फिर इसराइल के खिलाफ ही इस्तेमाल होता है। इसराइली जंगी साजो सामान का दोबारा इस्तेमाल भी हमास की सप्लाई चेन में इजाफा करता है। हमास के इसराइल पर पुरअसरार अंदाज में किए गए तूफानुल अक्सा की सबसे खास बात यह है कि दुनिया भर की इंटेलिजेंस धरी की धरी रह गई और मुट्ठी भर जांबाजों ने इसराइल पर हमला कर दिया। जब ये मालूमात सामने आई तो मालूम हुआ कि ये सब कैसे हमले किए जा रहे हैं। एक वीडियो में रफा क्रॉसिंग पर मिस्री सरहद की जानिब एक फजाई हमला दिखाया गया है, जिससे एक बड़ा धमाका हुआ है। ये वीडियो हमास ने जारी की है, जिसमें इसराइल पर हमले के दौरान यरगमाल बनाए गए लोगों में से एक को दिखाया गया है। इस वीडियो में इब्रानी जुबान बोलने वाली एक नौजवान खातून को दिखाया गया है जो अपनी शनाख्त 21 साला माया शेम के तौर पर कराती है।
اسرائیل نے تصدیق کی ہے کہ کم از کم 199 یرغمالیوں کو غزہ لے جایا گیا ہے۔ حماس کی عسکری ونگ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ اس کے پاس 200 سے 250 کے قریب اسرائیلی قیدی ہیں۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ اپنے گھر بار چھوڑنے والے تقریباً 10 لاکھ فلسطینیوں کو خوراک، پانی اور ایندھن کی فوری ضرورت ہے، جبکہ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ حماس کی جانب سے گزشتہ سنیچر کو کیے جانے والے حملے کے بعد سے تقریباً 5 لاکھ اسرائیلیوں نے نقل مکانی کی ہے۔ غزہ کی پٹی کے ارد گرد تمام آبادیوں کو حکومتی ہدایات کے مطابق خالی کر دیا گیا ہے۔ 5 لاکھ بے گھر ہونے والے اسرائیلیوں میں لبنان کے ساتھ ملک کی شمالی سرحد کے آس پاس کی آبادیاں بھی شامل ہیں، کیونکہ حزب اللہ کے ساتھ تناؤ بڑھ رہا ہے۔ اس کے برعکس غزہ کے اندر 10 لاکھ سے زیادہ لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، جو دنیا کے سب سے زیادہ گنجان آباد علاقوں میں سے ایک ہے۔ غزہ میں بیرونی امداد کے داخلے کی اجازت اور غزہ کے لوگوں کو باہر نکلنے کی اجازت دینے سے متعلق انسانی راہداری دینے پر زور دیا جا رہا ہے۔ فلسطین میں اسرائیلی حملوں میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 2800 سے تجاوز کر گئی ہے۔ شہداء میں 724 بچے اور 458 خواتین بھی شامل ہیں، جبکہ اسرائیلی حملوں میں اب تک 10,000 سے زائد افراد زخمی ہو چکے ہیں۔ دوستو، فلسطینی آزاد پسند تنظیم حماس کے اسرائیل پر تاریخی اور حیران کن حملے کے بعد اسرائیلی افواج کی مشتعل ہو کر ہفتے سے غزہ پر بمباری جاری ہے۔ اسرائیلی افواج بلا امتیاز رہائشی عمارتوں کو بھی نشانہ بنا رہی ہیں، جس کے سبب ہلاکتوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ مغربی کنارے میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 56 ہو گئی ہے، جبکہ شہید ہونے والے فلسطینیوں میں 17 بچے اور خواتین شامل ہیں۔ مغربی کنارے میں 1200 فلسطینی زخمی بھی ہوئے ہیں۔ ادھر حماس کے حملوں میں اسرائیلیوں کی تعداد 1400 ہو گئی، جبکہ 3500 اسرائیلی زخمی ہوئے ہیں۔ اسی طرح اسرائیلی افواج مشتعل ہو کر وحشیانہ اقدامات پر اتر آئی ہیں اور اس نے ہفتے سے غزہ پر بمباری شروع کی ہوئی۔ اسرائیلی افواج بلا تخصیص سب کو نشانہ بنا رہی ہیں، جس کے سبب ہلاکتیں بڑھ رہی ہیں۔ اسرائیلی افواج نے غزہ کا مکمل محاصرہ کرتے ہوئے بجلی، پانی، خوراک، ادویات اور ایندھن کی سپلائی لائن کاٹ دی ہے، جس کے سبب غزہ میں کسی بڑے انسانی المیہ کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ اب تو غزہ کی پٹی میں اسرائیلی فضائی حملوں میں جاں بحق فلسطینیوں کی لاشوں کو محکمہ صحت کے حکام آئس کریم فریزر ٹرکوں میں رکھنے پر مجبور ہو گئے، کیونکہ لاشوں کو اسپتالوں میں منتقل کرنا بہت خطرناک ہے اور قبرستانوں میں جگہ کم پڑ چکی ہے۔ دیر البلاح میں شہداء الاقصی اسپتال کے ڈاکٹر یاسر علی نے کہا کہ اسپتال کے مردہ خانے میں صرف 10 لاشیں رکھی جا سکتی ہیں، لہٰذا ہم لاشوں کی بڑی تعداد محفوظ نہیں کر سکتے، اس لیے ہم آئس کریم فیکٹریوں سے آئس کریم فریزر لا رہے ہیں۔ ان فریزر ٹرکوں کے اطراف میں اب بھی مسکراتے ہوئے بچوں کی آئس کریم کون سے لطف اندوز ہونے کی اشتہاری تصاویر چسپاں ہیں۔ یہ عام طور پر سپر مارکیٹوں تک سامان پہنچانے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، تاہم اب یہ غزہ میں اسرائیلی جارحیت کا نشانہ بننے والے متاثرین کے لیے عارضی مردہ خانہ بن چکے ہیں۔ ڈاکٹر یاسر علی نے کہا کہ ان فریزروں کی موجودگی کے باوجود لاشوں کی تعداد ہسپتالوں کے اس مرکزی مردہ خانے کی گنجائش سے زیادہ ہو چکی ہے۔ متبادل جگہوں پر 20 سے 30 لاشیں خیموں میں بھی رکھی گئی ہیں۔ ناظرین، اس کے بعد ایران نے اسرائیل کے خلاف چند گھنٹوں میں کارروائی کی وارننگ دے دی اور کہا کہ مزید اگر یہ ظلم بند نہ ہوا تو اسرائیل کو مٹانا ہمارا ایک اشارے کا کام ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبدالحیان نے اپنے تازہ بیان میں کہا کہ غزہ میں اسرائیل کے جرائم پر خاموش تماشائی نہیں بنے رہ سکتے، اس لیے مزاحمتی محاذ کا حملہ ممکن ہے اور ایران کا خود جنگ میں شریک ہونا بھی خارج الامکان نہیں۔ دوستو، اب حالات اسرائیل کے لیے اس قدر مشکل ہو گئے ہیں کہ اسرائیلی وزیر اعظم خود بھی کوئی تقریر آرام سے نہیں کر سکتے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی جانب سے ایران اور حزب اللہ کو دی جانے والی دھمکیوں کے دوران راکٹ حملوں کے سائرن بج گئے، اس کی وجہ سے انہیں اسمبلی سے خطاب روکنا پڑ گیا۔ راکٹ حملوں کے خطرے کے پیش نظر وزیر اعظم نیتن یاہو سمیت دیگر حکام کو کلا بند کمروں میں جانا پڑا۔ یروشلم میں راکٹ سائرن کی آوازیں دور دور تک سنی گئی۔ اسی دوران ایران نے خبردار کیا کہ اگر اسرائیل کی جانب سے غزہ میں مظالم کا سلسلہ بند نہ کیا گیا تو اس کا خمیازہ امریکہ کو بھی بھگتنا پڑے گا۔ اب نہ صرف ایران بلکہ دیگر ممالک بھی فلسطین کے حق میں سامنے آئے ہیں۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے غزہ کے لیے $10 ملین دینے کا اعلان کرتے ہوئے فوری انسانی ہمدردی کی راہداری کا مطالبہ کر دیا۔ اسی طرح غزہ میں ہونے والی اسرائیلی بربریت پر اسپین نے بھی آواز حق بلند کر دی۔ انہوں نے کارروائیوں کو جنگی جرائم اور فلسطینیوں کی نسل کشی قرار دیا۔ اسپین کے وزیر برائے سماجی انصاف ایون بلیرا نے کہا ہے کہ اسرائیل منصوبہ بندی کے تحت مظلوم فلسطینیوں پر حملے کر رہا ہے۔ اب تو اسرائیل کے غزہ میں جنگی جرائم پر کولمبیا نے بھی اپنے ملک سے اسرائیلی سفیر کو نکل جانے کا حکم دے دیا۔ کولمبین وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ اسرائیل کے سفیر فوری طور پر ہمارے ملک سے نکل جائیں۔ اسرائیلی سفیر غزہ میں جنگی جرائم پر معافی مانگ کر اپنے ملک جائیں۔ نیوزی لینڈ نے بھی فلسطینی عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے شہر آکلینڈ کے اوٹیا اسکوائر میں بہت بڑا مظاہرہ کیا، جہاں مظاہرین سے ان کے لیڈروں اور فلسطین کے بعض بچوں نے بھی خطاب کیا اور اقوام متحدہ اور عالمی طاقتوں سے مطالبہ کیا کہ وہ فلسطین میں قتل عام کو رکوائیں۔
برطانیہ کے مسلح افواج کے وزیر نے کہا کہ غزہ پر اسرائیل کے متوقع زمینی فضائی اور بحری کارروائی دہشتناک ہوگی، اس میں کچھ خوفناک چیزیں بھی شامل ہوں گی۔ جاپان کی وزیر خارجہ یوکو کامیگاوا نے اعلان کیا ہے کہ ٹوکیو $10 ملین کی امداد غزہ کے شہریوں کو فراہم کرے گا۔ اس وقت پوری دنیا فلسطین اور فلسطینی عوام کے ساتھ کھڑی ہوئی نظر آ رہی ہے، جبکہ دوسری طرف اسرائیل ہر گزرتے دن کے ساتھ اکیلا ہوتا جا رہا ہے۔ اور آخر میں ہمیشہ کی طرح دعا ہے کہ خداوند کریم اس جنگ کو جلد از جلد ختم کرے اور معصوم انسانوں کی جانوں کی حفاظت فرمائے اور ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچائے۔ آمین ثم آمین۔